المرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم فیض بھائی, میرا نام محمد نصرت عالم ہے, میں ایم کام اسٹوڈنٹ ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ فوٹو تو دیواروں پر لگانا غلط ہے, لیکن جو ہم البمز جو بنا کر گھر میں رکھتے ہیں جیسے الماریوں میں ہوئے, تو کیا وہ صحیح ہے؟ بھل بھائی نے ایک سوال کیا کہ فوٹو نکالنا چونکہ شریعت میں درست نہیں ہے, کیا کوئی شخص البم بنائے کوئی چیز کا اور جو ڈسپلے نہیں ہوتا ہے, مطلب دکھتی نہیں ہے, رکھنا کیا درست ہے؟ تو دیکھیے, سب سے پہلی چیز تو یہ کہ جس چیز کا بنانا جائز نہیں ہے, لگانا جائز نہیں ہے, تو اس کا رکھنا بھی جائز نہیں ہے, اس کی تجارت میں شامل ہونا بھی اس کا جائز نہیں ہے, اور تمام تر چیزیں اسلام اس کو وہ کرتا ہے. جیسا کہ اسلام نے کہا سود حرام ہے, جب سود حرام ہے تو سودی تمام چیزوں میں اگر آپ مدد کرتے ہیں تو وہ بھی حرام ہے. تو اسی طرح تصاویر جو ہوتی ہے بنانا شریعت میں حرام ہے, تو لہٰذا اگر بنا کے لٹکانا نہیں ہے تو بنا کے رکھنا بھی نہیں ہے, اس کو البم بنا کے کوئی رکھ رہا ہے یا سنوارا, اس لیے کہ خطرہ ہے کہ وہ, اس لیے کہ دنیا کے اندر جو شرک سب سے پہلی بار آیا وہ تصویروں کے ذریعے آیا تھا, یاد رکھیے. اور بھی بھر اللہ بہتر جانتا ہے کہ اسے کیا حکمت ہے اس نے وہ کیا, لیکن آج ہم جانتے ہیں تصویروں کے فائدے کے مقابلے میں نقصان بہت کثرت سے اور بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو لہٰذا تصویروں کا کھینچانا, بنانا, البم بنانا, رکھنا, یہ تمام چیزیں درست نہیں ہوں گی. کسی نے ایک سوال کیا